जुमे का दिन है और जुमे का दिन सैयदुल अय्याम है, तमाम दिनों का सरदार है। इस दिन दुआएं कबूल की जाती हैं। इस जुमे के दिन एक घड़ी ऐसी है जिसके अंदर दुआ कबूल होती है और उलमाए इकराम फरमाते हैं कि ये घड़ी असर से मगरिब के दिन خاتون جنت جگر گوشہ رسول صلی اللہ علیہ زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ معمول تھا کہ وہ خاص طور پر اہتمام کرتی تھی عصر کے بعد مغرب تک دعا کرنے کی۔ جمعے کے دن اللہ تعالیٰ کئی گناہ گاروں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے۔ جمعے کے دن کے دن سوائے انسانوں اور جنوں کے اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوق اللہ کے طور سے، اور جمعہ نماز جمعہ جس کو ہم جمعہ کے دن عطا کرتے ہیں، یہ اس کو مساکین کا حج قرار دیا ہے۔